ہر بشیر میرے، ہر بشیر میرے، ہر بشیر میرے، ہر بشیر میرے۔ سوچتی ہے کیسے تمنا بیان ہو، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا بیان ہو۔ ایک شب کس طرح میرا، ایک شب کس طرح میرا، اصل پوچھے کوئی حسین سے جب تیر آتا ہے، پوچھے کوئی حسین سے جب تیر آتا ہے، پانی کی چند بوندے ہیں اصغر کی زندگی، پانی کی چند بوندے ہیں اصغر کی زندگی، کر لشکر ستم میں، کر لشکر ستم میں کوئی مہربان ہو، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا، کہتی تھی ماں کے ایسے تبسم سے ایسے تبسم سے لینا کام، دنیا یہ کہنا پائے کہ، دنیا یہ کہنا پائے کہ تم بے زبان ہو، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا، نبضوں پہ ہاتھ رکھے پدر دیکھتا رہا، نبضوں پہ ہاتھ رکھے پدر دیکھتا رہا، شاید کے بعد تیر بھی، شاید کے بعد تیر بھی اصغر میں جان ہو، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا، اصغر کے بعد حلق پہ ایسے تھما گیا، اب
کیا کہ گے زمین، اب کیا کہ گے زمین، رہے آسمان ہو، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا ممکن نہیں کہ صاحب اولاد چپ رہے، ممکن نہیں کہ صاحب اولاد چپ رہے، اکبر جہاں شہادت، اکبر جہاں شہادت، اسب بیان ہو، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا، ماں سوچتی ہے کیسے تمنا،